बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज सुबह सवेरे ही कई ऐसी ख़बरें हैं जो सियासत पर क्या असरात रखती हैं, उनके क्या नताइज, क्या वाक़िब हो सकते हैं, ये सारी की सारी जो हैं बड़ी अहमियत की हामिल हैं। और आज के जो वाक़यात हुए हैं, गुज़श्ता रात गए ये शुरू होने वाले वाक़यात जो अब तक जारी हैं, दिन दोपहर 2 बजे तक ये मामला चल रहे हैं, उनके ख़तरनाक नताइज भी हो सकते हैं और मामला जो हैं वो बिगड़ भी सकते हैं। तो इस हवाले से बहुत सी ख़बरों के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूँ। रात गए इत्तला मिली कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा साबिक़ वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी को लाहौर से गिरफ़्तार कर लिया गया है, जबकि उनके भाई फराज चौधरी जो हैं उनको उनके रिहाइशगाह चकवाल ज़िला जेलम से गिरफ़्तार किया गया। और ये अजीब सूरत हाल है कि इन दो गिरफ़्तारियों के साथ साथ कई मुक़दमात भी दर्ज कर लिए गए हैं अहम सियासी रहनुमाओं के ख़िलाफ़, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या काफ लीग से है। फवाद चौधरी को गिरफ़्तार करके लाहौर के कैंट कचहरी जो है उसके एक मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया गया, जिन्होंने 4 घंटे के रिमांड या मुंतकली रिमांड के लिए, क्योंकि इस्लामाबाद का वाक़या था, वहाँ मुकदमा दर्ज था उनके ख़िलाफ़, और उसमें अगर इस्लामाबाद ले जाना मकसूद था तो उन्होंने कहा जिसका मुंतकली रिमांड बाकायदा हासिल किया जाए किसी सीनियर कोर्ट से, अगर नहीं होगा तो हम इनको रिलीज़ कर देंगे। ज़ाहिर है वो फवाद चौधरी साहब सियासी रहनुमा तो हैं ही, साबिक़ वफाकी वज़ीर भी हैं, लेकिन एक क़ानूनदान भी हैं और उनका ताल्लुक़ भी एक ऐसे ख़ानवादे से है जो कानून और अफ़वाज पाकिस्तान के हवाले से ख़ासा मशहूर है, और उनके यहाँ सियासतदान भी ख़ासे हैं और कई आला फ़ौजी अफसरान का ताल्लुक़ भी उनके ख़ानदान से है। इस वजह से उनके असर व रसूख़ और उनकी जो ज़हानत काबिलियत है उसकी बिना पर शायद वो वोकल भी बहुत ज़्यादा हैं। तो उनके हवाले से ज़रा अदालतें भी ज़्यादा मोहतात हैं, और लोअर कोर्ट्स ख़ासकर मजिस्ट्रेसी जो है उसमें इस अंदाज से उनको जिस तरह आम शहरी पे हो सकता है वो कोई धौंस धांधली वाला मामला भी मुमकिन नहीं है। तो नाज़रीन, फवाद चौधरी को गिरफ़्तार किया गया, उनके भाई फराज चौधरी को पकड़ा गया, और सुना यह है कि मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में, बिलखुसूस पंजाब के मुख्तलिफ़ अज़ला में जो मुक़दमात हैं वो PTI रहनुमाओं या काफ लीग के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ दर्ज हो रहे हैं। एक अजीब सा मुक़दमा भी सामने आया है मेरे कि गुजर खान पुलिस ने नवंबर में होने वाला जो एहतजाज था उस पर गुज़श्ता रोज़ मुक़दमा दर्ज किया है। और इसी दौरान एक ख़बर ये भी आई कि चौधरी परवेज़ इलाही के जो भाई हैं चौधरी वजाहत हुसैन साहब, उनके और उनके बेटे मुनिस, जो उनके बेटे हैं मूसा इलाही, उनके ख़िलाफ़ जो है, यानी वजाहत साहब के फ़र्जंद और वजाहत, इन दोनों बाप बेटे के ख़िलाफ़ लाहौर के थाना गालिब मार्केट में, ये गुलबर्ग से मुत्तसिल बड़ा पॉश एरिया है, वहाँ एक मुक़दमा दर्ज किया गया। मोहम्मद बिलाल वल्द मोहम्मद सलीम नामी एक शख्स है जो ये कहता है कि मैंने 2 अफराद को ये गुफ्तगू करते सुना है। वो ट्विटर पे बात कर रहे थे, ट्विटर पे ये मैसेज देखा और ये उससे ये पता लगा कि वो कुछ उकसा रहे हैं किसी को, MNA MPA जो ख़वातीन MP हैं ख़ासकर, उनके अगवा की कहानियाँ जो हैं वो बता रहे थे, और ये मैं उनकी आवाज़ भी पहचानता हूँ और मैं उनको जानता भी हूँ ज़ाती तौर पे। अब ये शख्स जो मोहम्मद बिलाल मुद्दई बने हैं थाना गालिब मार्केट में, उनकी रिहाइश जो है वो कोटला अरब अली ख़ान है। कोटला अरब अली ख़ान ये सियालकोट के एक नवाह में एक इलाका है, वहाँ के रहायशी ये शख्स है। इनको मुद्दई बनाया गया है गालिब मार्केट में। और नाजरीन, एक अजीब सी बात यह है कि इसमें बगावत पर उकसाने का मुकदमा है, एहानत जुर्म का मुकदमा है, इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट जो है उसकी दफ़ा 7 लगाई गई है और जिसकी सज़ाए मौत तक जो है हो सकती है। तो ये जो सूरत हाल है, ये मुकदमा बड़ा ख़तरनाक है, और कहा यह जा रहा है कि इस किस्म के मुकदमात दीगर जो हैं वो भी मुख्तलिफ़ थानों में दर्ज किए जा रहे हैं। नाज़रीन, लगता ये है कि शायद इस समर का इंतज़ार किया जा रहा था कि जैसे ही ये हुकूमत तब्दील हो और निगरान सेटअप आए तो शायद इस तरह के बड़े पैमाने पे क्रैकडाउन जो है वो कर लिए जाएं। इससे पहले भी कई वाक़यात ऐसे हुए थे, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ भी मुकदमात दर्ज किए गए थे, और इन्होंने जो तकारीर की थी, जो एहतजाज किया था, वो कहते हैं कि हमारे जो मुक़द्दस इदारे हैं, अस्करी जो इदारे हैं, उनके ख़िलाफ़ या इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ या पार्लियामेंट के ख़िलाफ़, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बलियों के ख़िलाफ़ ये जो वाक़यात थे उन पे इल्ज़ाम तराशी थी या बाज़ इदारों की तौहीन की गई है। तो ऐसे मामलात जो हैं ये इस इंतज़ार में लगता है कि रखे गए थे कि जैसे ही ये काम शुरू हो और सेटअप तब्दील हो, नए सेटअप में ये शुरू कर दिया जाए। नाज़रीन, ये समझ नहीं आ रही कि ये मामला जो है ये हम
بہتری کی طرف جانے کی بجائے بگاڑ کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ اور بگاڑ ایسا ہے کہ بگاڑ میں ہم سیاسی عاقبت اندیشی جو ہے اس کا شکار ہو جاتے ہیں کہ ہم دیکھتے نہیں ہیں کہ اس کے عواقب کیا ہو سکتے ہیں، نتائج کیا نکل سکتے ہیں، اس کے مضر اثرات کیا ہیں، یہ ہم شاید نہیں دیکھ پا رہے، اور ہم اس حد تک چلے گئے ہیں کہ ہم کوئی نہ کوئی ہر روز ایسا ایکٹ ضرور کر جاتے ہیں یا ہم سے کروا لیا جاتا ہے، بامر مجبوری کر پاتے ہیں۔ وہ یہ ہیں کہ ہم سیاسی اب مقدمات جو ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کلیم کیا کرتی تھی کہ یہ ہمارا 5 سالہ دور حکومت جو ہے اس میں ایک بھی سیاسی مقدمہ درج نہیں ہوا، ایک سیاسی قیدی نہیں ہوا، لیکن پی ڈی ایم میں شامل ہے چونکہ پیپلز پارٹی والے بھی، مسلم لیگ نون بھی ہے، اب نگران سیٹ اپ بھی آ گیا ہے جن پہ جانبداری کا الزام ایسا نہیں لگانا چاہیے، لیکن پنجاب میں جو ہے پہلے ہی بہت سارے معاملات ایسے تھے جو نئے نگران وزیر اعلیٰ جو ہیں محسن نقوی صاحب، ان کے حلف لینے سے 2-3 گھنٹے قبل ہی ایسے معاملات چلنے شروع ہو گئے تھے کہ شاید وہ کسی خاص مقصد کے تحت لائے گئے ہیں۔ وہ ہیں تو ایک اچھے پروفیشنل صحافی، ہماری برادری سے، ہمارے قبیل سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن یہ بات ان کے بارے میں جو کہی جا رہی تھی لگتا ہے وہ سچ ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ اور ایسے معاملات، اس قدر مقدمات جس سے یہ کہا جا رہا ہے کہ بڑے پیمانے پہ کریک ڈاؤن بھی ہو رہا ہے، اور اب ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ گھیراؤ جلاؤ، بغاوت پر اکسانا اور اس طرح کے دوسرے معاملات جو ہیں وہ بھی کسی وقت جو ہے وہ چل سکتے ہیں یا آ سکتے ہیں۔ ناظرین ایسی صورتحال میں اب اس کے نتائج کیا ہوں گے، اثرات کیا نکلتے ہیں، یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اور ایک اور اہم معاملہ جو بڑا درپیش ہے وہ قومی اسمبلی میں جو بیک وقت یہ جو معاملات آئے ہیں اور چلنے شروع ہو گئے ہیں، ابھی اطلاع یہ آئی ہے کہ الیکشن کمیشن نے مزید 43 ایم این ایز جو ہیں پی ٹی آئی کے، ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے پہلے ان کے جو چیف، یہ جو ہمارے اسپیکر قومی اسمبلی ہیں راجہ پرویز اشرف صاحب، انہوں نے ان کا منظور کیا استعفے، اور پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن کو بھیجے، الیکشن کمیشن ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، یعنی دے آر ناؤ نو ممبر آف نیشنل اسمبلی ایز ویل، تو وہ قومی اسمبلی کے باقاعدہ رکن نہیں رہے۔ ان کے نئے الیکشن اور پروسیس کا ضمنی انتخاب جو ہے اس کا اعلان ہو جائے گا۔ تو یہ ناظرین ہم خاصے جو ہے وہ لگتا یہ ہے کہ ایسے بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں جہاں سے شاید واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ خیال تو ہمارا یہ تھا کہ ہم نے ایک مثال پیش کی تھی پچھلے ویڈیو میں کہ خیبر پختونخوا میں جو قائم مقام یا نگران وزیر اعلیٰ لگائے گئے تھے اعظم خان، ان کا تقرر جس خوبصورت اور خوش آئند اعتبار سے انداز میں کیا گیا تھا اس پر لوگ بڑے خوش تھے، اور ہم کہتے تھے یہ قابل تقلید ہے معاملہ، لیکن وہ تقلید جو ہے وہ تو ایک پاسے رہ گئی، ایک طرف رہ گئی۔ اب یہ معاملہ عجیب الجھاؤ کا شکار ہو گیا ہے، 2 روز جو ہے لائٹ بند رہی، 2 روز پورا دن اور رات، اگلے دن پھر لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ شروع ہوا۔ وہ ناظرین جب معاملہ بگڑتا گیا، الجھتا گیا، اس پہ لوگ جو ہے نا خدشات کا اظہار کر رہے تھے، تحفظات ظاہر کیے جا رہے تھے کہ اس میں اللہ جانے کیا معاملہ ہے، کیا کوئی خطرناک حد تک ہم چلے گئے ہیں، کوئی محض ایک تکنیکی فالٹ ہے یا کوئی خرابی ہے۔ اور پھر اسی دن پتہ لگا جی قومی اسمبلی کے رات کے وقت، اس دن جس دن لائٹ گئی ہے پرسوں، قومی اسمبلی کے جو دالان ہیں، جو کوریڈورز ہیں، ان میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگ گئی، اور وہ لائٹ جو ہے وہاں کافی دیر بند رہی، اور 3 دن تک جو ہے وہ پارلیمنٹ جو ہے اس کو بند کر دیا گیا، مقفل کر دیا گیا، آمد و رفت منع کر دی گئی ہے۔ تو اب یہ پتہ نہیں کہ یہ دانستہ ہے یا اچانک ہونے والے معاملات ہیں۔ ان سارے معاملات پہ جو ہے وہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ ہمیں اس بات سے احتراز کرنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے کہ ہم خدا نخواستہ اس طرح کے معاملات میں انتقام کے اس حد تک نہ پہنچ جائیں جہاں سے واپسی ممکن نہ رہے، اور خدا نہ کرے ہم معاشی طور پہ بہت بحرانی کیفیت کا شکار ہیں، مہنگائی بے انتہا ہے، دوست ممالک اور IMF اور ان کے جو پریشرز ہیں وہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اگر ہم نے اندرونی سیاسی خلفشار جو ہے اس کو مزید ہوا دی تو شاید یہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو، یا MQM یا دیگر جماعتیں PDM کا مشترکہ اتحاد، اس میں جو بھی ہے ان سب کو جو ہے معاملات کا جو سنگینی ہے اس کا ادراک ہونا چاہیے، اور وہ اگر ہم سمجھ بوجھ کر لیں گے تب ناظرین یہ ممکن ہے
کہ ہم سموتھ انداز میں چل سکیں گے، وگرنہ ہمارا ملک جو ہے وہ کسی نئے بحران کا جو ہے متحمل نہیں ہو سکتا۔ اور یہ ہر سطح پہ کہا جا رہا ہے، ہر شخص کہہ رہا ہے، لیکن نہ جانے ہم ہوش کے ناخن کیوں نہیں لے رہے، اور ہم غلطی پہ غلطی کیے جا رہے ہیں۔ ایک پہلی غلطی جو ہے اس کا خمیازہ بھگت رہے ہوتے ہیں کہ نئی غلطی کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ایک اور کر لیتے ہیں، پھر ایک اور کر لیتے ہیں، اور یہ اوپر تلے ہونے والی غلطیاں جو ہیں یہ ایک پہاڑ ہے غلطان کا، جو کسی وقت بھی لاوے کی شکل میں پھٹ جائے گا۔ اور خدا نہ کرے کہ ایسا موقع ہے اور ہمارے جو شرپسند لوگ ہیں وہ اپنے مذموم ارادوں میں کامیاب ہوں۔ ہمیں اسی وقت آج ہی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کس حد تک جا کے کیا کرنا چاہتے ہیں اور اس کے اثرات، اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ یہ جو کریک ڈاؤن شروع ہوا ہے، مقدمات کے اندراج کا سلسلہ ہے، گرفتاریاں ہیں، یہ کسی طور بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ اگر پی ٹی آئی اقتدار میں ہوتی اور دوسری ان کی مخالف جماعت کے خلاف ہو رہا ہوتا، تب بھی میرا شاید موقف ناظرین یہی ہونا تھا، یقینی طور پہ یہ ہونا تھا یہ موقف کہ یہ درست نہیں ہے۔ ہمیں درست فیصلے درست وقت پہ کرنے چاہیے، تب جو ہے معاملات خوش اسلوبی سے چلیں گے اور ملک میں جمہوریت جو ہے اس کی ٹرین پٹری سے نہیں اتر پائے گی۔ وگرنہ اگر یہ جمہوریت کی ٹرین ڈی ریل ہو گئی تو خدا نہ کرے کوئی اچھے نتائج نہیں نکلیں گے۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔